اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت دیں. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بھی معاف کر دے اور آپ کو 5 وقت کا نماز بھی بنا دے. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے. یہ میرے دیکھیں ان بہنوں بھائیوں کے لیے ہے یا ان پریشان لوگوں کے لیے ہیں جن کو یہ ہوتی ہے کہ ہم سے کوئی پیار نہیں کرتا یا کوئی ایسا مسئلہ ہے. دیکھیں شریعت کے خلاف نہ جائیں, شریعت کو مد نظر رکھ کے عمل کریں. ٹھیک ہے, میں اس چیز کی اجازت نہیں دوں گی کہ آپ اس کا غلط استعمال کریں. اگر بہت زیادہ ایسا کوئی مسئلہ ہے جس کی پریشانی ہے تو پلیز کمنٹس باکس میں رابطہ کریں تاکہ آپ کو اس کی اجازت دی جائے, تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ آپ یہ عمل کس وجہ سے کرنا چاہتے ہیں اور کس لیے کرنا چاہتے ہیں. جیسا کہ میرے عملیات کی دنیا میں نے جو ہے بہت سارے پہلوؤں کے عمل میں نے پوسٹ کیے, تو ایک بھائی کا مجھے کمنٹس آیا کہ اپی کہ میں نے جمیلا جو ہے پری کو تسخیر کیا ہوا ہے, وہ میں نے تسخیر کر لی ہے, تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا میں اس کے ساتھ غلط کام کر سکتا ہوں. نمبر ایک تو بات اچھی ہے کہ وہ انہوں نے پوچھا ضرور ہے, اگر عمل کیا ہے تو پھر انہوں نے پوچھا ضرور ہے, لیکن دیکھیں کہ یہ بات غلط ہے. اس کا شرع, ایک تو آپ کی خوش قسمت ہو کہ آپ کے پاس اس کی حاضری ہے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ ان کا غلط استعمال کرو گے تو ایک منٹ ایک لمحہ نہیں لگے گا ان کے غائب ہونے میں. میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سناتی ہوں. میرے والد صاحب کے جو تھے مطلب کہ مرید تھے, تو وہ آئے, وہ اس چیز پر بہت دیوانہ تھے کہ ہم ایسا کریں کہ مطلب کہ عمل کیا انہوں نے اور بہت بڑا عمل کیا تھا اور بہت محنت کا عمل کیا تھا. کم از کم 3 مہینے کا وہ عمل تھا جو انہوں نے بہت سختی سے کیا, لیکن کیا تھا, عمل میں مکمل کامیابی حاصل کی. ٹھیک ہے, اور 7 پریوں کا عمل تھا. ٹھیک ہے, تو وہ عمل پانی میں کھڑے ہو کر کرنا تھا. انہوں نے بہت محنت کی اور انہوں نے عمل کو مکمل کیا اور وہ کامیاب بھی ہو گئے. تو لیکن کیا ہوا, صرف اور صرف انہوں نے اتنا کہا کہ ظاہر ہے جب ان سے وعدہ ہوا یا جب ان کی آپس میں بات ہوئی تو انہوں نے آپس میں یہ بات کو ڈیسائیڈ کیا کہ کیا ہم آپ سے مطلب کہ بات کر سکتے ہیں, کوئی غلط بات یہ تو بات نہیں کی تھی انہوں نے, نہ ہی انہوں نے اس چیز کی شرائط طے کی تھی, لیکن انہوں نے یہ شرائط طے کی تھی کہ آپ ہم سے کبھی کوئی غلط بات نہیں کریں گے.